बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन। मैं हूँ मोहम्मद जावेद राकीज़र और आपको राकीज़र उर्दू में खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि क्या भारत अपनी फ़ौजों को अफ़गानिस्तान में भेजेगा या नहीं। ये आजकल अखबारों में इसको डिस्कस किया जा रहा है कि क्या भारत की फ़ौज में इतनी कैपेबिलिटी है कि वो अफ़गानिस्तान में जाकर तालिबान जो कि 90% से ज़्यादा अफ़गानिस्तान को कंकर कर चुके हैं, उसको फ़तह कर चुके हैं। वो सिर्फ काबुल का इलाका है जो रह गया है फ़तह करने के लिए, बाकी तकरीबन पूरे अफ़गानिस्तान को तालिबान ने फ़तह कर लिया है। तो अब बेसिकली भारत की फ़ौज रिलेक्टेंट है, भारत की फ़ौज अफ़गानिस्तान में नहीं जाना चाहती क्योंकि उनको एक्सपीरियंस हो चुका है कि तालिबान जैसी इतनी बड़ी ताकत ने, अमर्जिंग पावर ने, अमेरिका जैसी सुपर पावर जिसके पूरी दुनिया में 800 से ज़्यादा फ़ौजी अड्डे हैं, वेल ट्रेंड आर्मी है, इसके अलावा टेक्नोलॉजी रखने के बावजूद अमेरिका तालिबान से नहीं जीत पाया। तो भारत की फ़ौज को बेसिकली अब भारत की हुकूमत मोदी उसको धकेल रहा है अफ़गानिस्तान में कि जाओ अशरफ गनी की फ़ौज की हेल्प करो, क्योंकि अशरफ गनी बार बार असिस्टेंस और हेल्प मांग रहा है भारत की फ़ौज से। लेकिन भारत की फ़ौज अफ़गानिस्तान में नहीं जाना चाह रही, वो तालिबान से डर रही है। उनको पता है कि भारत की फ़ौज के ताबूत तैयार हो रहे हैं। बेसिकली हुआ यूँ है कि अमेरिका भारत पर बार बार प्रेशर डाल रहा है कि वो जाए अपनी फ़ौज को भेजे अफ़गानिस्तान में और अशरफ गनी की जो फ़ौज है, जो नॉर्दर्न अलायंस है, उसकी हेल्प करे और तालिबान के ख़िलाफ़ लड़े। हम पहले भी बार बार अपनी वीडियोस में ये इंडिकेट कर चुके हैं कि अमेरिका को भारत की तबाही से या उसकी तरक्की से कोई ताल्लुक़ नहीं। अमेरिका भारत को एक बॉम्ब बनाकर अफ़गानिस्तान पर और पाकिस्तान पर फेंकना चाहता है, और इससे भी ज़्यादा सी पैक पर फेंकना चाहता है कि अमेरिका सी पैक को कंप्लीट होता नहीं देख सकता, क्योंकि इसके कंप्लीट होते ही ओबोर और BRI का प्रोजेक्ट चाइना दुनिया की सुपर पावर डिक्लेयर हो जाएगा। भारत के लोगों को ये सोचना चाहिए कि उनकी फ़ौज खुद इनकार कर रही है कि वो अफ़गानिस्तान में नहीं जाना चाह रही। उनको पता है कि वो अफ़गानिस्तान में जब गए तो उनके ताबूत भारत में वापस जाएंगे। सवाल ही पैदा होता है कि मोदी अपनी फ़ौज को मरवाने के लिए अफ़गानिस्तान में क्यों भेजना चाह रहे हैं। देखिए, उसकी एक मेन जो वजह है वो समझ आती है कि भारत की अफ़गानिस्तान में जो इन्वेस्टमेंट है वो $3 बिलियन के करीब है। वैसे तो भारत कहता है कि उसने रोड्स और डैम्स और भी बहुत सारी चीज़ें कंस्ट्रक्ट की हैं, लेकिन भारत बिल्कुल झूठ बोलता है। भारत ने ये ज़्यादातर इन्वेस्टमेंट अपने रॉ के एजेंट्स में की है, उनकी ट्रेनिंग पर की है, उनको पाकिस्तान के ख़िलाफ़, और अफ़गानिस्तान में जितनी भी बदअमनी फैल रही है वो भारत और अमेरिका फैला रहे हैं। उसकी वजह ही यही है कि वो सी पैक को उसको डिस्टेबलाइज करना चाह रहे हैं। पाकिस्तान, चाइना, इनको वो नुकसान पहुंचाना चाह रहे हैं। अब देखिए, भारत की फ़ौज की कैपेबिलिटी का अंदाज़ा इस चीज़ से लगा लीजिए कि भारत ने 10 लाख के करीब अपनी फ़ौज कश्मीर में रखी हुई है। कश्मीर में जहाँ 69 कश्मीरी हैं वो अनआर्म्ड सिविलियंस हैं, उनके पास कोई हथियार नहीं है, वो पत्थरों से मुकाबला करते हैं और डंडों से मुकाबला करते हैं। आप अंदाज़ा लगाइए कि भारत की फ़ौज की कैपेबिलिटी के 10 लाख से ज़्यादा कश्मीर में फ़ौज रखने के बावजूद 70 साल से ज़्यादा हो चुके हैं, भारत की निकम्मी फ़ौज कश्मीर को फ़तह नहीं कर पाई, इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर को फ़तह नहीं कर पाई। इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि तालिबान, जो कि 50,000 से 70,000 के दरमियान उनकी तादाद है, जिन्होंने अमेरिका की 1.25 लाख के करीब फ़ौज, उसके अलावा नेटो के 48 ममालिक की फ़ौज को तालिबान ने 20 साल बाद शिकस्त दी। तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि तालिबान ने अमेरिका जैसी सुपर पावर का ये हाल किया कि अमेरिका के फ़ौजी, जो कि बहुत बहादुर कहलाते थे और अमेरिका अफ़गानिस्तान को फ़तह करने के लिए आया था, वो रात के अंधेरे में बुज़दिलों की तरह बगराम एयर बेस की लाइटें बुझाकर वो इधर से फ़रार हो गए। और अब भारत को ये शय दी जा रही है, भारत को
بتایا جا رہا ہے کہ آپ کو ایک فلمی سین ہے یہ، اور اس کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ ایک سلمان خان کی طرح آپ ایکٹ کریں گے اور آگے سے دشمن وار نہیں کرے گا، اور آپ جائیں گے اور آپ کی فوج جو بھارت کی فوج ہے، آپ چند دنوں میں افغانستان کو فتح کر کے واپس آ جائیں گے۔ یہی امریکہ کے فوجی یہی سمجھتے تھے، وہ اپنے آپ کو جان ریمبو سمجھتے تھے کہ جس طرح امریکہ نے ویتنام میں کی فوج میں شکست کھانے کے بعد اپنی ناکامی چھپانے کے لیے امریکہ نے جان ریمبو پر موویز بنائی کہ کس طرح ایک جان ریمبو اکیلا وہ ویتنام جاتا ہے اور پورے کا پورا ویتنام کو فتح کر کے واپس آ جاتا ہے۔ اسی طرح بھارت کی فوج کو بھی یہ مس لیڈ کیا جا رہا ہے کہ آپ بہت بہادر ہیں، جو کہ نہیں ہیں۔ آپ سلمان خان کی طرح جائیں گے یا رتک روشن کی طرح جائیں گے یا سیف علی خان کی طرح جائیں گے اور آپ افغانستان میں فتح کر کے آ جائیں گے۔ لیکن بھارتیوں، آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ آپ اگر چاہتے ہیں کہ آپ کی فوج کے تابوت بھارت میں نہ پہنچیں تو اپنی فوج کو افغانستان میں مت بھیجیے گا۔ ان کا وہ حال ہوگا جو افغانستان میں امریکہ کا بھی حال نہیں ہوا۔ اس کی ہسٹری میں ایک مثال ملتی ہے کہ جب بھارت کی چائنا کے ساتھ 1962 میں ایک جنگ ہوتی ہے جس کو سائنو انڈو وار کہتے ہیں۔ سائنو یعنی کہ چائنیز کی انڈیا کے ساتھ ایک جنگ ہوئی جو کہ تبت کے بارڈر کی وجہ سے، جو کہ آج کل لداخ میں بھارت اور چائنا کی فوجیں آمنے سامنے ہیں اور کسی وقت بھی یہ بڑی جنگ میں چھڑ سکتی ہے۔ تو آپ اندازہ لگائیے کہ 1962 میں، حالانکہ چائنا اس وقت اتنی بڑی طاقت نہیں تھا، ایک امرجنگ پاور تھا، اس نے بھارت کا وہ حال کیا کہ بھارت کے فوجی اپنی پینٹیں، اپنی شرٹیں، اس کے علاوہ اپنے بوٹ، اپنے جوتے، سب کچھ، اس کے علاوہ اپنے انڈر گارمنٹس بھارت کے فوجی چھوڑ کر بھاگ گئے۔ تو اس کے بعد انٹرنیشنل میڈیا نے اس چیز کو کور کیا، پوری دنیا کو دکھایا کہ کس طرح چائنیز فوجیوں نے بھارت کے جوتوں کے مینار بنا کر پوری دنیا کو دکھائے کہ یہ بھارت کے فوجی اپنے جوتے چھوڑ کر بھاگ گئے ہیں۔ ادھر آپ کو بتاتے چلیں کہ بھارت ہمیشہ اسی جنگ میں حصہ لیتا ہے جس میں اس کے آقا امریکہ، اسرائیل، برطانیہ، فرانس، یہ ایول پاورز بھارت کو یقین دلاتی ہیں کہ آپ کے لیے ماحول تیار ہے، آپ لوگ صرف جنگ کے فوجی بھیجیں، فتح آپ ہی کی ہوگی۔ اس کی مثال 1971 کی وار کہ کس طرح پاکستان کو جان بوجھ کر ہمارے حکمرانوں کے ذریعے پاکستان کو پھنسایا گیا، پاکستان کو دھوکہ دیا گیا اور اس کے بعد پاکستان کو شکست ہوئی۔ تو اب سوال ہی پیدا ہوتا ہے کہ بھارت کے افغانستان میں کیا انٹرسٹ ہے؟ دیکھیے، بھارت ایران کے ساتھ مل کر چابہار پورٹ پر انویسٹ کر رہا ہے۔ افغانستان میں جانے کے لیے بھارت کو پاکستان سے گزرنا پڑے گا، جو کہ پاکستان اس کو رستہ نہیں دے رہا اور نہ ہی دے گا، کیونکہ بھارت ہمیشہ فتنہ پیدا کرتا ہے، دہشت گردی کرتا ہے۔ اس لیے اب بھارت ایران کے ذریعے چابہار پورٹ بلڈ کر رہا ہے اور چاہ رہا ہے کہ افغانستان میں اس کی پریزنس ہو۔ ادھر سے وہ سینٹرل ایشیا تک جانا چاہتا ہے، پھر یورپ اور پھر آگے افریقہ تک، یعنی کہ یہ وہی روٹ اڈاپٹ کرنا چاہ رہا ہے کہ جس طرح گوادر میں پاکستان اور چائنا ایک اوبور کا پروجیکٹ، جس کو BRI کا پروجیکٹ ہے، وہ بنا رہے ہیں کہ ایکسیس سینٹرل ایشیا تک ہو، یورپ کے ممالک تک ہو اور افریقہ کی کنٹریز تک ہو۔ 150 کے قریب کنٹریز تک پاکستان اور چائنا ایزیلی ٹریڈ کر سکیں۔ یہ اتنا بڑا پروجیکٹ ہے کہ دنیا میں آج تک اس سے بڑا پروجیکٹ نہیں بنا، چونکہ بھارت کو اس کی دہشت گردی کی وجہ سے پاکستان اور چائنا نے سائیڈ لائن کر دیا ہے۔ اب بھارت چاہ رہا ہے کہ وہ ایران کے ذریعے افغانستان میں آئے، اپنی فوجوں کو بھیجے، ادھر پاکستان کے لیے وہ خرابیاں پیدا کرے، دہشت گردی پیدا کرے اور خود وہ تجارت کرے سینٹرل ایشیا، تاجکستان، ازبکستان اور اس طرح سینٹرل ایشیا، پھر یورپ اور پھر آگے افریقہ تک۔ ہسٹری شو کرتی ہے کہ بھارت نہیں سدھرے گا۔ بھارت اپنی فوج جان بوجھ کر افغانستان میں دھکیلنا چاہ رہا ہے اور اپنی فوج کو مروانا چاہ رہا ہے، اور جس طرح طالبان نے امریکیوں کے ساتھ جس طرح سلوک کیا، ان کو شکست دی، تو اب طالبان نے خود کہا ہے کہ وہ بھارتیوں کے تابوت تیار کر رہے ہیں۔ ناظرین، آپ بھی نیچے کومنٹس میں اپنی رائے لازمی دیجیے گا کہ آپ اس چیز کو کس نظر سے دیکھ رہے ہیں کہ کیا بھارت افغانستان میں جانے کا اہل ہے؟ بھارت کی فوجیں اگر وہ جاتی ہیں تو کیا افغانستان کو آسانی سے فتح کر لیں گی یا نہیں؟
اگلی ویڈیو تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.